اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج میں آپ کو اللہ پاک کے 99 نام پڑھ کے سناؤں گا. آپ نے اس کو یاد کرنا ہے. حضور نبی کریم محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ پاک کے 99 نام یاد کرے گا انشاءاللہ وہ جنت میں داخل ہوگا. تو اپنے بچوں کو سکھائیں. میں آپ کو ابھی میں جو ہے نا یہ 99 نام ابھی میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گا. تو آپ میرے یوٹیوب چینل پہ آئیں, اس کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کے پاس جلد سے جلد آ سکے. تو آئیے میں آپ کو 99 نام پڑھنا سکھاتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة. حضور نبی کریم نور مجسم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ پاک کے 99 نام یاد کرے گا انشاءاللہ وہ جنت میں جائے گا. هو اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم أو قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكام العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي القبير الحفيظ المكيد الحسيب الجليل القريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر مقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن والي المنتعل البر تواب منتكم عفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني الماني الضار نافع النور الحادي بديع الباكي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ. جی ناظرین, آج میں نے آپ کو اللہ پاک کے پیارا نام آپ کو پڑھنا سکھائے ہیں. تو آئے میرے چینل یوٹیوب چینل پہ آئیں, اپنے بچوں کو اللہ پاک کے نام یاد کروائیں, اس سے ان کو فائدہ ہوگا. اللہ پاک کے 99 نام ہیں, آپ خود بھی پڑھیں, اپنے بچوں کو بھی پڑھائیں, اس میں بہت برکت ہے. اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل پہ آئیں, یوٹیوب چینل پہ آئیں, اس کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو آپ کے پاس جلد سے جلد آ سکے. کل تک کے لیے اجازت, اپنا بہت خیال رکھیے گا. ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.